أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جیسا کہ دنیا پوری جانتی ہے کہ اس وقت ہم ایک مہلک مرض وبا کا شکار ہیں جس کا نام کرونا وائرس ہے یہ ہمارے گناہوں کا سزا مل رہی ہے اللہ کریم سے استغفار بھی کریں اور بالخصوص جو احتیاطی تدابیر ہیں وہ ضرور اپنائیں تاکہ ہم ایک دوسرے کے لیے فائدہ مند بن سکیں ایک دوسرے کو ٹچ نہ کریں دعا سلام کر لیں ہاتھ نہ ملائیں گلے نہ ملیں اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ